अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, सब कैसे हैं। उम्मीद है सब अच्छे होंगे, अपने घरों में ठीक ठाक होंगे। मेरे आज के व्लॉग का टॉपिक है न्यूली कपल के लिए, जो नए शादीशुदा जोड़े होते हैं। मिस्टेक ऑफ न्यूली मैरिड कपल। शादी की खूब गहमा गहमी के बाद एक शुरुआत होती है नई लाइफ की। शादी के बाद जो स्टार्टिंग के 7 या 8 महीने होते हैं ना, वो बहुत सेंसिटिव होते हैं। अब दोनों ने मिलकर एक ही घर में एक ही छत के नीचे इकट्ठे रहना है। जो लाइफ में अप्स एंड डाउन आएंगे वो मिलकर फेस करने हैं दोनों ने। तो ऐसी सिचुएशन में जाने अनजाने में बहुत सी ऐसी मिस्टेक्स हो जाती हैं जिनका असर पूरी ज़िंदगी, पूरी मैरिड लाइफ पे होता है। ऐसी तमाम मिस्टेक को अवॉइड करना चाहिए एक खुशहाल मैरिड लाइफ गुजारने के लिए। वो क्या मिस्टेक्स हैं, आज के व्लॉग में हम वो डिस्कस करेंगे। नंबर 1 है कि एडजस्ट करने की कोशिश ही नहीं करते। दोनों अलग अलग फैमिली से हैं, दोनों का रहन सहन अलग है, एक का इंटरेस्ट अलग है और तो दूसरे का इंटरेस्ट अलग है। अब दोनों एक हो गए हैं, दोनों को एक दूसरे को समझने की कोशिश करनी चाहिए। एडजस्ट करने की कोशिश करें, बल्कि उल्टा एक दूसरे को बदलने की कोशिश करते हैं। वो उस एक दूसरे की यही कोशिश होती है कि दूसरा वो बदल जाए और ख़ुद को एडजस्ट नहीं करना, बल्कि आप अपने आप को एडजस्ट करने की कोशिश करें। अगर हम खुद में बदलाव लाना चाहते हैं ना, तो ये आसानी से नहीं हो सकता। अगर शौहर ये चाहता है कि इसकी बीवी जो है वो बदल जाए, अभी शादी को टाइम ही कितना हुआ है, उससे एक्सपेक्टेशन लगा के रखता है। ऐसा हरगिज़ नहीं है। किसी भी लड़की को अपने ससुराल में एडजस्ट करने में टाइम लगता है, उसे टाइम देना चाहिए। एकदम से ना हस्बैंड की आदतें बदल सकती हैं और ना ही वाइफ की। एक लड़की जब किसी नए घर में आती है, उसको उसके घर के तौर तरीके का ही नहीं पता, तो आते ही उसके सर पर अपनी मर्ज़ी जो है ना वो मुसल्लत नहीं करनी चाहिए। उसे टाइम दें कि भाई ये बातें समझ लो कि हमारे घर के ये तौर तरीके हैं, आपने ऐसे चलना है, ऐसे अपनाना है। तो कभी भी कोई लड़ाई और झगड़ा नहीं होगा और ना अपनी शादी वाली लाइफ पे कोई असर होगा इसका। दूसरी मिस्टेक जो है ना वो ये है कि नई नई शादी हुई होती है तो इमैच्योर बिहेवियर होता है, यानी कि बचपना होता है। बात बात पे रूठना, छोटी छोटी बातों पे झगड़ा करना, बगैर किसी रीज़न के एक दूसरे से रूठना, ये बचकानी हरकतें हैं। एक दूसरे को समझने की कोशिश ही नहीं करते। कई बार कपल्स में ईगो आ जाती है कि भाई मैं क्यों मनाऊँ इसे, मैं क्यों झुकूँ, मैं तो मर्द हूँ, मैं क्यों झुकूँ, मैं तो लड़की हूँ और मैं पढ़ी लिखी हूँ, मैं ऐसी हूँ। जहन में ये इस तरह के क्वेश्चन उनके आते हैं कि मैं नहीं झुकना, अगले बंदे ने ही मुझे मनाना है। इन छोटी मोटी बातों को ईगो का मसला नहीं बनाना चाहिए। ये रिश्ते नोक झोंक से और ज़्यादा कमज़ोर पड़ जाते हैं, जिसकी वजह से ना एक दूसरे के दिल में ना दूरियां पैदा होना शुरू हो जाती हैं। बजाय इसके कि अपनी ये नोक झोंक जो है इसको बढ़ावा दें, सॉरी बोल दें, तो फ़ौरन बात ख़त्म करें। कोशिश करें कि लड़ाई ज़्यादा तूल ना पकड़े। इन छोटी मोटी बातों को और छोटी मोटे लड़ाई झगड़ों को ना वो कमरे के अंदर ही बस ख़त्म कर दें। तीसरी मिस्टेक जो है ना वो न्यूली कपल में जो अक्सर होती है कि एक दूसरे से उम्मीदें बहुत ज़्यादा रखते हैं। उम्मीद रखनी है ना तो ख़ुद से रखें, दूसरे से नहीं रखनी। जितना एक्सपेक्टेशन रखेंगे उतना ही हम डाउन जाएंगे। अगला बंदा हमारी एक्सपेक्टेशन पे ना उतरेगा तो हम किस तरह हम डिसहार्ट होंगे। ये दोनों मियाँ बीवी पे लागू है कि एक दूसरे पे उम्मीदें ना रखें कि हाँ इसने मेरी फ़लाँ बात को नहीं समझा, इसे मेरे कहने से पहले समझ जाना चाहिए था। इस तरह की कोई भी उम्मीद ना बीवी अपने शौहर से रखे और ना शौहर अपनी बीवी से रखे। एक दूसरे को लेकर बाज़ कपल जो है ना बहुत पोसेसिव हो जाते हैं। बीवी चाहती है कि मेरी तरफ ही देखे, मेरे साथ ही टाइम स्पेंड करे। जब नई नई शादी हुई होती है ना, बस ऐसे ही लड़कियां करती हैं कि ये शौहर बस हम मेरे पास ही बैठा रहे, ना कहीं बाहर आए ना जाए, ना दोस्तों के साथ टाइम स्पेंड करे, और यहाँ नहीं जाना वहाँ नहीं जाना। ये चीज़ भी आगे चल के ना बहुत नुकसान देती है। हस्बैंड है भाई, वो शादी के बाद वो दोस्तों से भी मिलेगा, बाहर भी जाएगा। इस तरह अगर बीवी का बिहेवियर रहा ना तो वो घर आने से कतराएगा। इसलिए कतराएगा कि हाँ वहाँ जाकर मैं बंध जाता हूँ, मुझे बाहर जाने पे पाबंदी हो जाती है, इसलिए वो घर आने से ना कतराएगा। वो ज़्यादा से ज़्यादा टाइम जो है ना बाहर स्पेंड करेगा। शादी का ये हरगिज़ मतलब नहीं है कि वो हस्बैंड बंद के रह जाए बस एक कमरे की हद तक।
اس سے اگر بیوی کو لگتا ہے کہ پیار بڑھے گا تو ایسا ہرگز نہیں ہے، اس طرح ہسبینڈ جو ہے نا وہ اور دور ہوگا۔ ہر رشتے کو ٹائم دینا چاہیے، وہ آپ کو شادی کا جو ریلیشن شپ ہوتا ہے نا یہ لانگ ٹرم ہوتا ہے، یہ 1-2 دن کی بات نہیں اور نہ ہی 1-2 سال کی بات ہے۔ اس لیے دونوں کپل کو، میاں بیوی کو کمپرومائز کریں گے تو خوشحال زندگی گزرے گی۔ ہر چھوٹی چھوٹی بات کو اگنور کر کے آگے بڑھنا چاہیے۔ اور نمبر 5 پوائنٹ ہے کہ کچھ ہیبٹس اچھی نہیں لگتی آپ کے شوہر کو یا آپ کی بیوی کو، یعنی کہ بیوی کو شوہر کی اور شوہر کو بیوی کی، دونوں ہی۔ بعض لڑکیوں کی یہ عادت ہوتی ہے کہ فرینڈز کے ساتھ یا نئی نئی شادی ہو تو جیسے ماں باپ کے گھر عادت ہوتی ہے ویسے ہی جا کے سسرال میں کہ فون پہ لگی رہتی ہیں، شوہر کو یہ عادت نہیں پسند، یا شوہر گھر آ کے فون پہ لگا رہتا ہے۔ کچھ ایسی ہیبٹس ہیں میاں بیوی دونوں کو یہ عادت ختم کرنی چاہیے۔ یہی نہیں کہ بیوی کو ہی چاہیے کہ ختم کرے، میاں کو بھی چاہیے کہ وہ اپنی عادت یہ ختم کرے۔ یہ نیولی کپل کی ہی عادت نہیں ہے بلکہ آج کل ہر گھر کا یہی ماحول بنا ہوا ہے کہ ہسبینڈ جیسے ہی گھر آتے ہیں اور فون پہ لگ جاتے ہیں۔ تو یہ عادت جو ہے نا وہ ختم ہونی چاہیے کہ گھر آئیں، سارا دن وائف جو ہے وہ انتظار کرتی ہے کہ گھر آئیں گے شوہر تو وہ آپ سے کچھ کہے گی، کچھ آپ کی سنے گی، کچھ آپ سنائیں گے، باتیں کریں گے۔ اگر آپ ہی موبائل کے ساتھ لگ گئے ہیں تو وہ دیواروں سے باتیں کرے گی۔ ہسبینڈ کو یہ عادت چھوڑنی چاہیے اور گھر کا ماحول جو ہے نا وہ اچھا رکھنا چاہیے۔ آج کل تو ہر گھر میں نا میاں بیوی کے درمیان جو مین وجہ ہے نا وہ موبائل فون ہی ہے، اور پرانے کپل میں بھی اور نیولی کپل کو تو خیر یہ باتیں اوائڈ کرنی چاہیے کہ ابھی شادی نئی ہوئی ہے، ایک دوسرے کے ساتھ ٹائم سپینڈ کریں۔ یہ نہیں کہ بیوی بھی موبائل کے ساتھ لگی ہوئی ہے اور شوہر بھی موبائل کے ساتھ لگا ہوا ہے۔ ارینج میرج ہو تو کم از کم سمجھنے کے لیے انسان کو وقت چاہیے، دونوں کی عادات، بیوی کی کیا آتے ہیں، شوہر کی کیا آتے ہیں، یہ سب سمجھنے کے لیے نا ٹائم چاہیے۔ اور بہتر یہی ہے کہ موبائل فون چھوڑ دیں، جیسے میاں بیوی اکٹھے بیٹھیں، کچھ باتیں اپنی شیئر کرے، وہ اپنی شیئر کرے، اپنی عادتیں اس کے ساتھ شیئر کرے، وہ اپنی اس کے ساتھ شیئر کرے، تو یقین مانے زندگی جو ہے نا بہت اچھی گزرے گی۔ اور بعض کپل میں جو نیو شادی ہوئی ہوتی ہے خرچوں کو لے کے آپس میں بہت نوک جھونک ہوتی ہے۔ ظاہر سی بات جب نئی شادی ہو، گھومنا پھرنا، شاپنگ کرنا یہ سب بہت اچھا لگتا ہے، اور نیو شادی شدہ جوڑے کو ایک دوسرے کو گفٹ دینا اور یہ بھی بہت اچھی بات ہے۔ پر ایک بات کا ضرور خیال رکھنا ہے کہ ایک بجٹ بنا کر جائیں، جہاں بھی جائیں نا آپ شاپنگ کرنے جائیں، گھومنے پھرنے جائیں تو ایک بجٹ کے اندر رہ کے نا آپ یہ سب کریں، تو یقین مانے کبھی بھی وہ پریشانی نہیں ہوگی اور نہ ہی کسی بات پہ نوک جھونک اور لڑائی ہوگی، جب بجٹ میں رہ کے آپ لوگ سارا کچھ کریں گے۔ نئی شادی ہو تو شوہر کو سمجھنا چاہیے کہ ماں باپ کا گھر چھوڑنا بہت مشکل کام ہے، جہاں اپنا بچپن گزارا ہے، جوانی گزاری ہے، اپنے بہن بھائیوں کو چھوڑنا یہ بہت بڑی بات ہے۔ شروع کے دنوں میں سسرال میں دل نہیں لگتا، دل اداس ہو جاتا ہے، تھوڑے دنوں بعد دل کرتا ہے اپنے ماں باپ کے پاس جائیں، اپنے بہن بھائیوں سے ملیں۔ تو ہسبینڈ کو چاہیے کہ 1 یا 2 ویک کے بعد اس کو لازمی اپنے ماں باپ سے ضرور ملوا کے لائیں، اگر وہ قریب رہتے ہیں تو۔ اگر آؤٹ آف سٹی رہتے ہیں تو پھر 15-20 دن کے بعد لازمی شروع کے دنوں میں اپنی وائف کو لے کے جائے، اور جیسے ہی وقت گزرتا جاتا ہے پھر ظاہر سی بات ہے دل تو لگانا پڑتا ہے اور عادتیں بھی چینج ہو جاتی ہیں، اور اگر شوہر کیئرنگ ہوگا تو زندگی جنت لگے گی۔ میاں بیوی کو نا ایک دوسرے کی سپورٹ کرنی چاہیے ہر معاملے میں، چاہے وہ گھر کے اندر کوئی لڑائی جھگڑا ہو یا کوئی تھرڈ پرسن نے کوئی بات کی ہو، تو بیوی کو اپنے میاں کی اور میاں کو اپنی بیوی کی لازمی سپورٹ کرنی چاہیے۔ رشتے کو مضبوط کرنا ہے نا تو شروع کے دنوں میں ایک دوسرے کو سمجھ آئیں تو آگے پوری لائف کوئی پرابلم نہیں ہوگی۔ اچھی لائف گزارنے کے لیے ہمیں ان تمام جو مسٹیکس ہیں نا ان کو اوائڈ کرنا پڑے گا، جو نیولی کپل ہے خاص کر ان کے لیے۔ میاں بیوی گاڑی کے جیسے کہتے ہیں نا کہ 2 پہیے ہیں، دونوں ہی اگر ٹھیک سے چلیں گے تو ہی گاڑی چلے گی ورنہ گاڑی نہیں چلے گی۔ میں بھی اسی مرحلے سے گزری ہوں۔ ظاہر ہے جب نئی شادی ہوتی ہے تو کچھ بھی سمجھ بوجھ نہیں اتنی ہوتی، بعض لڑکیاں تو ایسی ہوتی ہیں جن کی ابھی وہ اسٹڈی ختم ہوتی ہے تو ان کی شادی ہو جاتی ہے، اور ابھی نہ اسے صحیح طرح کھانا پکانا آتا ہے اور نہ وہ صحیح طرح بات چیت کر سکتی ہے،
اور کسی دوسرے ماحول میں جا کے کھانا بنانا تو بہت ہی مشکل کام ہے. ہر گھر کے کھانے پکانے کے کھانا کھانے کے طور طریقے الگ ہیں. تو ایسے میں چاہیے کہ سسرال والوں کو بھی کہ وہ ٹائم دے اپنی بہو کو. جو نئی چیزیں آتی سیکھے، وہ یہاں آ کے سیکھے، پوچھے، اس کو اپریشیٹ کرے. یہ نہیں کہ ہر بات پہ ڈسہارٹ کرے کہ تمہاری ماں نے تمہیں کچھ نہیں سکھایا، تم کیا سیکھ کے آئی ہو. بس یہ گھر کی کہانی ہو، ہر کسی کے ساتھ ایسا ہی ہوتا ہے. اور سسرال وہ جگہ ہے کہ یہ ایک امتحان ہے ایک لڑکی کے لیے، اور اس امتحان سے ہر لڑکی کو گزرنا ہی پڑتا ہے. اگر شوہر کیئرنگ ہو، سپورٹیو ہو تو ظاہری سی بات ہے گھر میں اس کا بھی مقام ہوگا اور لائف جو ہے بہت اچھی گزرے گی. اور میرا مقصد یہی تھا کہ جو نیولی کپل ہوتے ہیں اپنی ان چھوٹی چھوٹی باتوں کو شروع کے دنوں میں اوائڈ کر دیں. نہ ہی لڑائی بڑھے گی اور نہ ہی وہ طول پکڑے گی، اور آگے کی لائف بہت اچھی گزرے گی. امید ہے آپ کو میرا آج کا ٹاپک اچھا لگا ہوگا. اگر اچھا لگا تو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور لائک کیجیے.